नाज़रीन ग्रामी, चाइना ने चुपके से सुपर पावर होने का ऐलान कर दिया है। एक ऐसा कदम उठाया कि दुनिया दंग रह गई। चीनी इंजीनियर्स ने कमाल कर दिया। दुनिया का सबसे बड़ा हाई टेक ठोस ईंधन रॉकेट इंजन तैयार करने में चीन बाजी ले गया। मगरबी ताकतों पर चीन की धाक बैठ गई। अमेरिकी हुक्काम ने चीन की बढ़ती हुई दिफाई ताकत को अपने लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया है। क्या चीन अपनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की बदौलत दुनिया पर राज करने जा रहा है? क्या सुपर पावर का चेहरा चीन के सर सजेगा? और अगर ऐसा होता है तो पाकिस्तान को इससे क्या क्या फवायद हासिल होंगे? आज हम आपको चीन की एक हालिया और अहम तरीन कामयाबी के बारे में तफसीली आगाही देने की कोशिश करेंगे और बताएंगे कि मुस्तकबिल करीब में चीन कितना ताकतवर होगा। लिहाजा आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। एक ब्लॉक अमेरिका का इत्तेहादी है और उसका ख्याल है कि अमेरिका अगले कई सालों तक सुपर पावर रहेगा, मगर दूसरी जानिब तेजी से उभरती हुई मुआशी और दिफाई ताकत यानी चीन के हामियों और इत्तेहादियों की भी कोई कमी नहीं है। चीन जो कि मुआशी तरक्की के लिए दुनिया भर के ममालिक की मदद कर रहा है, इसकी पॉलिसियां अमेरिका से कई गुना बेहतर हैं और कमजोर ममालिक तेजी से चीन के पलड़े में अपना वजन डाल रहे हैं। इस तरह एक बड़ा इत्तेहाद चीन का हामी है और इसके मुकाबले में अमेरिका अपने पुराने साथियों के कंधों पर चढ़कर दुनिया पर हुक्मरानी कायम रखने की नाकाम कोशिश में मसरूफ है। लेकिन एक हकीकत यह भी है कि चीनी कौम ने बगैर बैरूनी मदद के जिस तेजी से तरक्की की और अपने मुल्क को मजबूत तरीन मईशत फ्राहम की, इसकी मिसाल देना मुश्किल है। महज 70 सालों में चीन ने दुनिया की सियासत और मईशत का रुख तब्दील करके रख दिया है और ये चीन की ज़हीन क़यादत और मेहनती कौम के जज्बे और हिम्मत से मुमकिन हो सका है। चीन की तरक्की का सफर तेजी से जारी है और चीन मुआशी मैदान से लेकर दिफाई मैदान तक हैरत अंगेज कारनामे सर अंजाम दे रहा है, क्योंकि चीन जानता है कि सुपर पावर बनने के लिए मुआशी और दिफाई तौर पर इसे अमेरिका को हराना होगा। इसी कोशिश में चीनी इंजीनियर्स ने एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया कि दुनिया हैरान रह गई। साथियों, गुज़श्ता रोज की एक अहम खबर यह है कि चाइना ने दुनिया का सबसे बड़ा हाई टेक ठोस ईंधन रॉकेट इंजन तैयार कर लिया है। चीनी मीडिया के मुताबिक चाइना एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी कारपोरेशन यानी CASC ने बताया कि इसने गुज़श्ता रोज पहली बार दुनिया के सबसे बड़े और तकनीकी तौर पर जदीद तरीन ठोस ईंधन वाले रॉकेट इंजन का तजर्बा किया। इस रॉकेट का 3.5 मीटर चौड़ा इंजन 500 टन ताकत पैदा कर सकता है। CASC ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जारी बयान में कहा कि रॉकेट इंजन की मजमूई कारकर्दगी दुनिया में सरे फहरिस्त है। यह रॉकेट नकलो हरकत में आसानी और फौरी लॉन्च करने की सलाहियत के बायस मिसाइल या दीगर सामान फौजी प्लेटफार्म पर पहुंचाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। चीनी खलाई हुकाम ने इस तजर्बे को रॉकेटों की पे लोड की सलाहियत बढ़ाने के लिए अहम संग मील करार दिया है। याद रहे कि चीन ने साल 2009 में 2 मीटर कुतर और 120 टन वजनी ठोस इंजन तैयार किया था, जो कि उस वक्त एक रिकॉर्ड था। बाद अज़ां साल 2016 में 120 टन वजनी ठोस इंजन को कामयाबी के साथ जोड़कर मुल्क की पहली ठोस बूस्टर खलाई गाड़ी बनाई गई थी और अब की बार हासिल की जाने वाली कामयाबी ने चीन को सुपर पावर बनने के मजीद करीब कर दिया है, क्योंकि इस इंजन की मदद से न सिर्फ ये कि चीन का दिफा मजबूत हुआ है, बल्कि इसी इंजन की मदद से चीन खला में भी अपनी बादशाहत कायम करके अमेरिका को खला से भी आउट कर देगा। यही वजह है कि इस खबर ने मगरबी ताकतों को हिलाकर रख दिया है और अमेरिका समेत बरतानिया भी इस कामयाबी से शदीद खौफजदा दिखाई देता है, जबकि अमेरिका एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है कि किसी भी तरह चीन की तरक्की को रोका जाए, क्योंकि चीन की तरक्की का दूसरा और साफ मतलब अमेरिका का जवाल है। प्यारे साथियों, इसी मकसद के तहत अमेरिका आलमी इदारों को चीन मुखालिफ इकदामात करने पर मजबूर कर रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा समेत दीगर आलमी इदारों को ये हिदायत की जा रही हैं कि वो हर मुमकिन तरीके से चीन की तरक्की को रोकें। इस सिलसिले में ऑक्स नामी फौजी मुआहदे पर दस्तखत चंद दिन कबल ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया और अमेरिका के माबैन हुए, जिसने मगरबी ब्लॉक के अंदर बज़ाहिर इत्तेहादियों के माबैन बड़ी दरारें पैदा कर दी है, जबकि चीन की तरफ से इस मुआहदे पर तनकीद भी की जा रही है। इस मुआहदे की वजह से नई ग्रोहबंदी उस वक्त सामने आई जब यह इंकिशाफ हुआ कि ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और बरतानिया से जौहरी ताकत से चलने वाली आबदोजें हासिल करेगा। ताहम यह बात काबिल जिक्र है
کہ مذکورہ معاہدہ ایک فرانسیسی آسٹریلوی معاہدے کی قیمت پر طے ہوا ہے، جس کے ذریعے پیرس نے روایتی آبدوزیں آسٹریلیا کو فراہم کرنی تھی۔ فرانس، جو امریکہ اور برطانیہ کا نیٹو پارٹنر ہے، اس نے اپنے اتحادیوں پر الزام لگایا ہے کہ وہ آسٹریلیا کے ساتھ اس کے ملٹی بلین ڈالر کے معاہدے میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے کہا کہ ان کے تعلقات سنگین بحران سے دوچار ہیں۔ مزید یہ کہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ جوہری آبدوزیں چین کے لیے ہیں، چونکہ آسٹریلیا کے لیے یہ خریدنے کی بظاہر کوئی خاص وجہ نہیں ہے اور نہ ہی اسے پیسیفک مائکرو اسٹیٹس کی طرف سے فی الحال کسی بڑے دفاعی خطرات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب مبینہ طور پر یورپ نے اپنی خاموشی توڑ دی ہے اور غصے سے بپھرے فرانس کی اس ضمن میں کھل کر حمایت کی ہے۔ اسی تناظر میں جرمن یورپ کے وزیر مائیکل روت نے کہا ہے کہ فرانس کا امریکہ کے ساتھ حالیہ سفارتی بحران غیر ملکی اور سلامتی پالیسی پر پہلے سے منقسم شدہ یورپی یونین کو متحد کرنے کی جانب ایک سنگ میل ثابت ہوگا۔ جرمنی اور یورپی یونین کے اعلیٰ عہدیداروں کی طرف سے اس یکجہتی کے مظاہرے کا فرانس نے بھی خیر مقدم کیا اور کہا کہ واشنگٹن کے ساتھ اس طرح اعتماد کے ٹوٹنے سے یورپ کا اپنے طور پر اسٹریٹجک راستہ طے کرنے کا معاملہ کافی مضبوط ہوا ہے۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، امریکی حکام کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن کشیدگی کو کم کرنے کے لیے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کو فون کال کر رہے ہیں، جبکہ میکرون نے فوراً آسٹریلیا اور امریکہ میں فرانس کے سفیروں کو واپس بلانے کا بے باک قدم اٹھا کر ہم جیسے ملکوں کے لیے بھی مثال قائم کی ہے کہ اپنے قومی مفاد پر کسی بھی چیز کو ترجیح نہیں دینی چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ فرانسیسی صدر میکرون اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کے روز ہند اور بحر الکاہل خطے میں مشترکہ طور پر کام کرنے کا عزم ظاہر کیا، کیونکہ آسٹریلیا اور امریکہ کے درمیان آبدوز کا مذکورہ بالا معاہدے پر تنازع بھی شدت اختیار کر چکا ہے۔ آکس تنازع اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ بین الاقوامی تعلقات میں تجارتی خدشات داؤ پر لگنے کی وجہ سے قریبی اتحادی بھی الگ ہو سکتے ہیں۔ بہرحال یہ بات بالکل عیاں ہے کہ فرانسیسی دفاعی صنعت ایک منافع بخش سودا حاصل کرتی اگر آسٹریلیا اس کے ساتھ اس معاہدے میں آگے بڑھتا، مگر ظاہر ہے کہ برطانیہ اور امریکہ کے مختلف خیالات تھے، کیونکہ اس پیش رفت سے ان کا اپنا فوجی صنعتی کمپلیکس آسٹریلیا کے لیے مینوفیکچرنگ کے ذریعے سب سے زیادہ فائدہ اٹھائے گا۔ لیکن اس تنازع سے ابھرنے والی زیادہ پریشان کن حقیقت بحر الکاہل میں جوہری جہازوں کی تعیناتی ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مغربی بلاک بحر الکاہل کے خطے میں ایک نیا محاذ کھولنے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ مزید برآں فرانسیسی ایوان صدر نے تصدیق کی ہے کہ میکرون اور مودی اس بات پر متفق ہیں کہ وہ ایک کھلے اور جامع انڈو پیسیفک علاقے میں مشترکہ طور پر کام کریں گے۔ ناظرین گرامی، امریکی صدر جو بائیڈن نے ابھی چند ہفتے قبل ہی اعلان کیا تھا کہ واشنگٹن کے غیر ملکی تعمیراتی منصوبوں کے دن ختم ہو چکے ہیں، لیکن اس کے برعکس ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک مکمل طور پر امریکیوں کی عالمی عسکری مہم جوئی کی بھوک ختم نہیں ہوئی۔ اس کے علاوہ چین نے الزام لگایا ہے کہ آکس میں شامل تمام امریکی اتحادیوں میں سر جنگ کی ذہنیت پائی جاتی ہے، جبکہ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ جوہری معاہدے سے علاقائی ہتھیاروں کی دوڑ شروع ہو سکتی ہے۔ ملائیشیا نے بھی ان کے ہم آواز ہو کر یہی کہا ہے کہ یہ معاہدہ ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ میں شدت کی وجہ بن سکتا ہے۔ بدقسمتی سے مشرق وسطیٰ اور وسطی ایشیا میں ناکام فوجی مہم جوئی کے بعد ایسا لگتا ہے کہ مغربی بلاک مشرقی ایشیا بالخصوص بحر الکاہل کے متنازع علاقوں میں کسی نئے ایڈونچر کا ارادہ کر رہا ہے، شاید باراک اوباما کی پیوٹ ٹو ایشیا پالیسی کو آگے بڑھانے کے لیے، یا پھر کوئی اور کھچڑی پک رہی ہے۔ مگر اس بار اپنی فوجی طاقت کو بروئے کار لانے کی بجائے مغربی بلاک کو چاہیے کہ وہ چین کو مذاکرات کی میز پر شامل کرے، کیونکہ ایک بار بھڑکنے کے بعد اس اسلحے کی نئی دوڑ پر قابو پانا ناممکن ہو جائے گا، اور ایک ایسے وقت میں جب چین اپنی ٹیکنالوجی کے بل بوتے پر امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ چکا ہے اور خطے میں چینی اتحادیوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، تو ایک چنگاری بڑے الاؤ میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ مسٹر جو بائیڈن کو چاہیے کہ وہ جمہوری اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پالیسیاں ترتیب دیں۔ جنگی ماحول بنانے سے دنیا بھر کا امن تباہ و برباد ہو جائے گا اور انسانی حقوق کی باتیں دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ عالمی اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ شر پسند امریکی حکام کو قابو میں رکھیں اور متنازع علاقوں کے مسائل جلد سے جلد حل کروانے کی کوششیں تیز کی جانی چاہیے تاکہ پوری دنیا کا امن برباد ہونے سے بچ سکے۔ لیکن اس ساری صورتحال پر آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔
انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔